अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि इंग्लैंड की वापसी और यूरोपियन की एंट्री, दो नए कवानीन, इसको कवर करूंगा। काफी दोस्तों के कमेंट भी आए हैं इस पे, उसको भी कवर करूंगा इस टॉपिक में। उसके बाद स्पेन अहम वीजा में नई तब्दीली और आसानी, एक नया कानून जो है वो लॉन्च किया गया है, इसको कवर करूंगा। स्पेन वर्कर्स के लिए कानून फाइनल कर दिया गया है, एक अच्छी खबर है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद 6,000 यूरो नई अमदाद का ऐलान किया गया है, नया पैकेज, इसकी अनाउंसमेंट की गई है। ये किन को मिलेंगे, किस खास एरिया ने ये अनाउंसमेंट की है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज आप लोगों के साथ में मैं लिंक शेयर कर रहा हूं, उसके बारे में बताता चलूं। ये 3 लास्ट न्यूज जो है, इन तीनों के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जिसमें स्पेन अहम वीजा में जो नई तब्दीली है इसका लिंक, स्पेन वर्कर्स के लिए कानून फाइनल जो किया गया है इसका लिंक, और 6,000 यूरो अमदाद का जो ऐलान किया गया है इसका लिंक। ये तीनों लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इनको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि इंग्लैंड की वापसी और यूरोपियन की एंट्री, दो नए कवानीन। इस वक्त जो सिचुएशन है इंग्लैंड की और यूरोपीय यूनियन की, वो काफी ज्यादा दिलचस्प है। जो इंग्लैंड है उसने इस आस उम्मीद से यूरोपीय यूनियन से अलहदगी इख्तियार की, क्योंकि काफी चीजें अब सामने आ रही हैं कि यूके ने उस वक्त जो है वो ब्रेक्सिट क्यों किया। बोरिस जॉनसन के पीछे डोनाल्ड ट्रंप था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि तुम यूरोपीय यूनियन को छोड़ के ब्रेक्सिट करो, और जो यूएसए है वो स्पेशल तुम्हें एक ट्रेड डील देगा। इसके बिहाफ पे बोरिस जॉनसन ने जैसे तैसे करके कुछ ऐसे एग्रीमेंट भी कर लिए जिसका सिरे से यूके को कोई फायदा ही नहीं था, बल्कि नुकसान था। फौरन जल्दबाजी में वो भी एग्रीमेंट किए गए और अलहदगी इख्तियार की गई। हुआ कुछ इस तरह कि वो बिल्कुल भी नाकाम रहा, और बोरिस जॉनसन खुद भी अपनी प्राइम मिनिस्टर से हाथ धो बैठा, क्योंकि उसके कुछ फैसले उसके गले पड़े और उसको जाना पड़ा। उसके बाद आपको पता है कि कंजर्वेटिव पार्टी की क्या सूरत हाल रही। 6 महीने भी ज्यादा से ज्यादा प्राइम मिनिस्टर ने उनके किसी ने नहीं निकाले, और आखिरकार इलेक्शन हुआ, लेबर पार्टी आ गई। लेबर पार्टी की और अब जो नई इंतजामिया है अमेरिका की, उसकी बिल्कुल नहीं बन रही। डोनाल्ड ट्रंप ने अभी इलेक्शन कंपेन कर रहा था तो उस वक्त इल्जाम लगा दिया था लेबर पार्टी पे, जो इस वक्त यूके के प्राइम मिनिस्टर है उन पे, कि ये जो है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की जो है वो लॉबिंग कर रहे हैं ताकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दोबारा से यूएसए का प्रेसिडेंट ना बन सके, बल्कि बाइडेन का जो जानशीन है वही प्रेसिडेंट बन सके। तो इस तमाम सिचुएशन में इधर से यूके से भी बयान आया कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया, ये डोनाल्ड ट्रंप की गलत फहमी है, और इस तरह के दूसरे भी काफी ज्यादा मसले मसाइल बढ़े। यहाँ पे एलन मस्क जो है, जो कि इस वक्त दुनिया का अमीर तरीन शख्स है, उसने भी अपना हिस्सा डाला। उसने ये किया कि जब क्राइसिस बड़े थे यूके में, यहाँ पे नस्ली फसादात इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट शुरू हुए थे, आपको पता होगा, आज से 5-6 महीने पहले। तो उस वक्त सिचुएशन ये बनी कि हुकूमत ने कहा कि जो ट्विटर है, एक्स है, इसको बंद किया जाए। इस दौरान ये फसादात में अहम किरदार अदा कर रहा है। लेकिन उस वक्त ट्विटर को बंद करने से एलन मस्क ने ना सिर्फ इनकार किया, बल्कि यूके की गवर्नमेंट पे तनकीद भी की। उस पे इन्होंने उसको बैन किया और उस पे कुछ पाबंदियां लगाई, जिसके बाद एलन मस्क ने खुल के इस वक्त की हुकूमत के खिलाफ काफी बयानबाजी की। और आज आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप का अहम जो तरीन दोस्त है वो एलन मस्क है, जो कि दुनिया का अमीर तरीन शख्स है। जब डोनाल्ड ट्रंप को पता चला कि वो इलेक्शन जीत चुका है, नेक्स्ट प्रेसिडेंट है, उसने जिस बंदे को पहली कॉल की थी वो यही शख्स था। इससे आप उनके तलकात का अंदाजा लगा सकते हैं। अभी रिसेंटली उसने राइट विंग्स पार्टी, जो कि लेबर पार्टी के अगेंस्ट है यूके में, उसको फंड जारी करने की भी अनाउंसमेंट की है। तो इस तमाम सिचुएशन को आप समझ सकते हैं कि यूके के साथ अमेरिका के नई हुकूमत के तलकात बिल्कुल भी ठीक नहीं होंगे। आने वाले वक्त में यूके को मजीद क्राइसिस में जाना पड़ सकता है, क्योंकि ब्रेक्सिट की वजह से इधर से टैक्स छूट खत्म हुई, उधर से अमेरिका में हुकूमत चेंज हो गई, और तमाम जो फैसिलिटीज थी वो खत्म हो जाएंगी। जो यूके की इस सिचुएशन है उससे भी ये मजीद खराब हो सकती हैं जब यूएसए की नई हुकूमत आएगी। अब यूके ने चंद एक इकदाम करने शुरू किए हैं। अभी नई अपडेट के मुताबिक यूके ने चाइना के साथ अपनी ट्रेड बढ़ाना शुरू की है। एक नया ट्रेड यूनियन है दुनिया की चंद ममालिक का, उसमें ज्वाइन हो गया है। यूरोपीय यूनियन की तरफ दोबारा बढ़ना शुरू कर दिया, और ये कहा जा रहा है कि 2025 काफी अहम साल होगा कि यूके जो है वो दोबारा यूरोपीय यूनियन की तरफ आएगा और बहुत सारे अहम एग्रीमेंट्स करेगा, जिससे यूके को ज्यादा फायदा पहुंच सके। अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ, जिसपे काफी दोस्तों ने कमेंट किए हैं। उन्होंने ये कहा है कि इंग्लैंड की जो वापसी है रीज्वाइनिंग की, क्या वो हो रही है।
ابھی تک آپ کو پتا ہے کہ لیبر پارٹی نے ایسا کھل کے کوئی بھی بیان نہیں دیا، حالانکہ جو اس وقت تازہ ترین سروے کیے گئے ہیں اس میں 88% جو برٹش لوگ ہیں جنہوں نے اس وقت بریکسٹ کے لیے ووٹ دیا تھا وہ بھی اب پچھتا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے غلطی کی ہے، دوبارہ سے ری جوائن کرنا چاہیے جو ہے وہ یورپی یونین کو۔ اگر یورپی یونین میں ری جوائننگ کے لیے یو کے آج اپلیکیشن دیتا ہے پھر بھی اس کو جو ہے 5 سے 8 سے اور میکسیمم 10 سال تک لگ سکتے ہیں ری جوائننگ کے لیے۔ اس وجہ سے یہ اتنا آسان پروسیس نہیں ہے۔ اب ہوگا کیا، نئے ایگریمنٹس ہوں گے، جیسے کہ ابھی نئے ایگریمنٹ ہونے جا رہے ہیں۔ یوتھ موبیلٹی پروگرام ایک ایسا پروگرام ہے جو یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یورپی یونین کی انٹری اور 2 نئے قوانین، ان میں سے ایک یوتھ موبیلٹی پروگرام ہے جو کہ عنقریب یو کے اور یورپی یونین کے درمیان سائن ہو جائے گا، جس میں 18 سال سے 30 سال کے درمیان لوگ جو ہیں نوجوان ہیں وہ پڑھ سکیں گے، وہاں پہ جا کے ورک کر سکیں گے، ٹریننگ کر سکیں گے، کوئی بھی کسی طرح کی روک ٹوک نہیں ہوگی، ان کی فیس وہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ کی طرح نہیں ہوگی بلکہ اسپیشل پیکج پہ ہوں گے۔ تو یہ پروگرام ایک تو لانچ ہونے جا رہا، دوسرا جو ہے وہ ایک نئی انٹری جو کہ ETA ہے وہ انٹروڈیوس کروانے جا رہا ہے یو کے، وہ تمام دنیا کے ممالک کے لیے جہاں کی آپ پاسپورٹ پہ فری انٹری آپ کی یو کے کی وہ آپ ETA لے کے جا سکیں گے۔ اس پہ پہلے بھی میں آلریڈی بات کر چکا ہوں اور اس کو آپ کو مزید نئے سرے سے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، میرا خیال آپ انڈرسٹینڈ اس قانون کو کرتے ہیں۔ باقی جہاں تک بات ہے 2025 میں یو کے دوبارہ سے یورپی یونین میں فوراً آ جائے گا ایسا ابھی تک محسوس نہیں ہو رہا، لیکن کچھ ایسے ایگریمنٹس ہوں گے جیسے یوتھ موبیلٹی پروگرام، کچھ اس طرح کے اور جس سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی یورپین کو اور یو کے لوگوں کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین اہم ویزا میں ایک نئی تبدیلی کی گئی ہے اور یہ آسانی کی گئی ہے اور ایک نیا قانون انٹروڈیوس کرایا گیا ہے۔ اس کا لنک نمبر 1 بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ ایک نارمڈ ویزا ہے، نارمڈ ویزے کے کافی زیادہ فائدے ہیں، بہت بڑی تعداد میں دنیا سے لوگ آئے ہیں اور اس کے بارے میں حکومت نے نیا آرڈر جو ہے، نئی جو قانون ہے وہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ نئے قانون کے مطابق اب کسی بھی ایمبیسی کو 20 دن سے زیادہ نہیں ملیں گے کہ وہ نارمڈ ویزا پہ فیصلہ کریں۔ نارمڈ ویزا کیا ہے؟ پروفیشنل لوگ جن کی کم سے کم 2000 یورو جو ہے وہ انکم ہونی چاہیے اور اس کا 80% جو ہے وہ ایسی کمپنی سے ہونا چاہیے جو فری لانسنگ ہو اور اسپین سے باہر کی کمپنیز ہوں، اور آپ اس سے ارننگ کر رہے ہو تو آپ یہ نارمڈ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ کافی اچھی یہ اسکیم ہے، اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے خود بھی لنک کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں حکومت نے نیا قانون جو ہے یہ انٹروڈیوس کروا دیا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین ورکرز کے لیے قانون فائنل اور اچھی خبر۔ یہ اچھی خبر اصل میں آپ کو میں نے 6 مہینے پہلے اس کے بارے میں جب پہلی مرتبہ بات ہوئی حکومتی عہدیداروں کی یونینز کے لیڈران کے ساتھ، اس وقت میں نے آپ کو یہ خبر دی تھی، لیکن اب یہ خبر جو ہے یہ فائنل قانون کا حصہ بن چکی ہے۔ اب اس کو 1 سال کا ٹائم دیا گیا ہے تمام جو اسپین کی کمپنیز ہیں ان کو تیار رہنے کے لیے۔ اگلے سال 31 دسمبر 2025 کو یہ قانون جو ہے یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا۔ قانون کیا ہے؟ ہفتے میں 40 گھنٹے کی بجائے 37.50 یعنی کہ 37.5 گھنٹے ہفتے میں جو امپلائیز ہیں وہ کام کریں گے۔ تمام امپلائرز کو یہ اجازت دینا پڑے گی کہ وہ 37.5 گھنٹے اپنے ملازمین سے کام لیں۔ یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں تنخواہ میں کمی نہیں آئے گی، تنخواہ اتنی ہی رہے گی، صرف ان کی پرفارمنس چیک کی جائے گی اور مختلف طرح کے تجربے حکومت نے کیے ہیں، کام اتنا ہی لوگ کرتے ہیں اتنے گھنٹوں میں، اس وجہ سے اس قانون کو پاس کر دیا گیا اور یہ سال کے آخر میں امپلیمنٹ ہو جائے گا۔ یہ یاد رکھیں 31 دسمبر 2025، 31 دسمبر 2024 نہیں بلکہ نیکسٹ ایئر جو ہے وہ اس میں یہ امپلیمنٹ ہوگا۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں 6000 یورو کی نئی امداد کا اعلان، نیا پیکج جو اسپین کی حکومت کی طرف سے لانچ کیا گیا ہے۔ اصل میں یہ جو حکومت ہے یہ پوری نیشنل لیول پہ نہیں ہے بلکہ ایک اہم صوبے نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے۔ یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ نیشنل لیول پہ بھی سوریدہ سوسیال اسیپے نے بھی یہ اناؤنسمنٹ کر رکھی ہے، لیکن اتنی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے، اس پہ میں آلریڈی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کر چکا ہوں، لیکن یہ جو ہے یہ آپ کو ایک اہم صوبے کی طرف سے 6000 یورو ملیں گے۔ یہ ہے آسٹریا۔ آسٹریا صوبہ جو ہے یہ نارتھ میں واقع ہے، اس نے اناؤنس کیا ہے کہ وہ امیگرینٹ اسپینش امیگرینٹ جو سالہ سال سے دوسری کنٹریز میں کام کر رہے ہیں، اب وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے صوبے میں آ کے کام کریں، اپنے گھر میں آ کے کام کریں، اور اگر وہ واپس آسٹریا میں آتے ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آسٹریا ہی
کے رہنے والے ہوں، اسپین کے کسی بھی ایریا میں رہنے والے ہوں اور آسٹریا میں جا کے رہنا چاہتے ہیں اور کام کرنا چاہتے ہیں اور ان کے پاس پروف ہو کہ وہ پہلے دوسرے کسی ملک میں کام کرتے رہے ہیں، تو ان کو 6,000 یورو میکسیمم تک ملیں گے وہاں پہ سیٹلمنٹ کرنے کے لیے، رہنے کے لیے۔ یہ کافی اچھا قانون ہے جس سے بہت زیادہ لوگوں نے لازمی طور پہ جو ہے وہ آلریڈی بھی فائدہ اٹھایا اسی صوبے میں۔ پہلے اس کی اماؤنٹ اتنی زیادہ نہیں تھی لیکن اب اس اماؤنٹ کو بڑھا دیا گیا ہے۔ اب اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 3 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔